اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم امنت باللہ ورسولہ ہو الاول والآخر والظاہر والباطن وہو علی کل شیء علیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. معزز ناظرین, بھائیوں, بہنوں, بزرگوں, السلام علیکم. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مرزا انجینئر جو ہے وہ مرزا جہلوی کو اپنا استاد مانتا تھا. تو وہ کہتے ہیں نا کہ جیسا سیکھا ہے ویسے ہی سکھائیں گے. لازمی سی بات ہے, جیسا استاد ویسا ہی شاگرد. اور جو استاد نے شاگرد کو سکھایا وہ اسی پر عمل پیرا ہے. جس طرح وہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں باتیں کرتا تھا, اسی طرح مرزا انجینئر بھی حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نعوذ باللہ معاذ اللہ برا کہتا. وہ بھی کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتا ان کو, یعنی کہ نیچا دکھانے میں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. ایک طرف تو وہ ان کے فضائل بھی بیان کرتا ہے اور دوسری طرف جو ہے وہ ان کو نعوذ باللہ معاذ اللہ یہاں تک کہتا ہے کہ اگر ہم رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ان کو تو دل پر پتھر رکھ کے کہتے ہیں. تو استغفر اللہ معاذ اللہ, استغفر اللہ معاذ اللہ. دیکھیں, میں ابھی آپ کے سامنے ویڈیو بفر ہو رہی ہے, اس کو بھی چلاؤں گا انشاءاللہ. آپ یہ دیکھیں گے اشاق جہلوی کی یہ سب, یہ جو زبان بولتا ہے اشاق جہلوی کی بولتا. اب آپ دیکھیں کہ اگر ہم فور ایگزامپل تھوڑی دیر کے لیے ازیوم کر لیں کہ اگر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آج آ جائیں تو سب سے پہلے اس کی گردن اتاریں کہ تم نے کیا ہمیں اتنا کمزور سمجھا ہوا ہے, ساری دنیا سے لانتے کروا رہے ہو. نعوذ باللہ معاذ اللہ, سندھ میں بھی معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لانت کرواتے تھے. اس نے سپین سے سندھ تک کا ذکر کیا ہے, یہ ابھی ویڈیو آپ کے سامنے چلے گی, آپ دیکھیں گے. اللہ ہی بہتر جانتا ہے اس کی بکواسات, اس کے جاہل مقلد کیسے سن لیتے تھے اور برداشت کر لیتے تھے. آپ یقین کریں, رب کعبہ کی قسم, قیامت تو آ سکتی ہے مگر سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زندگی میں ایک بار بھی ایسا کچھ ثابت نہیں. پتہ نہیں اس کے مقلد اتنے پاگل کیسے تھے, بندہ سند ہی پوچھ لیتا اس سے, چلو یہ تو فوت ہو گیا, ختم نبوت کا منکر ہو کر اور پہنچ گیا ہوگا میرا جہاں تک خیال ہے مختارے کے پاس, مگر اس کے جاہل فالوورز سے میں یہ مطلب آپ کہہ لیں کہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ یہ جو بات کر رہا ہے اس کی اس بات کی کوئی صحیح سند لا دیں کہ سپین سے سندھ تک لعنت کرواتے تھے. اور معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, چلو سب معاف, زندگی میں ایک بار ہی ایسا ہونا ثابت کر دو. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ یہ نہیں کر سکیں گے, اور مزے کی بات ہے ہرگز نہیں کر سکیں گے. تو پھر مرزا انجینئر جو اس کے فالوورز میں سے ہے, جو اس کا شاگرد ہے, اور اشاق جہلوی, تو یاد رکھنا کہ تم یہ سب جو ہیں, تم سب جو ہو خود لعنت کے مستحق بن جاؤ گے. تو آپ یہ ویڈیو دیکھیں, انشاءاللہ آپ کو بات سمجھ آ جائے گی. تو آپ یہ ویڈیو دیکھیں. جیسے آدمی نے منبراں سے مسلمانوں دے جمعے دے خطبے اور عید دے خطبے علی تے لعنت کرن سنت قرار دیتا, اور سپین تو لے کے سندھ تک علی تے لعنت ہو گئے. خطیب جمعہ پڑھاوے یا عید دا خطبہ دے, کیا کہ علی اور اس سے محبت رکھنے والوں پر لعنت. پھر مسلمان بیچارے بیٹھے.